के नाम पे झगड़ा करने का मौका नहीं, खित्ते कबीले के नाम पे झगड़ा करने का मौका नहीं, फिरकावारियत की बात करने का मौका नहीं। इस वक्त तो लोगों को चाहिए कि सवाद आज़म सहाबा और अहले बैत के अकीदे पे पूरी दुनिया के मुसलमान मुत्तहिद होने की कोशिश करें, लेकिन 3 बातों पर मुसलमान मेहनत करें। सब चीजों से तवज्जो हटाकर 3 बातों पे मेहनत करो। पूरे हिंदुस्तान में हर जलसे में आखिर में 3 बातें कह रहा हूँ, अल्लाह करे किसी के दिल में उतर जाए। मुसलमानों की खुसूस नौजवानों, आपको 3 बातों पे मेहनत करना है। नंबर 1, दीनदार बनो। सबसे पहली बात, दीनदार बनो। दीनदार कौन से दीनदार? सिर्फ टोपी दाढ़ी वाले दीनदार नहीं, वो दीनदार बनो जैसे रसूलुल्लाह बनाने आए थे, वो दीनदार बनो जैसे सहाबे किराम ने बनाया था, वो दीनदार बनो जैसे औलिया अल्लाह ने बनाया। वो कैसे दीनदार थे? जो अपने लिए पसंद करो वही अपने भाई के लिए पसंद करो। तुम्हारा भाई पड़ोस में भूखा सोए, तुम पेट भर के नहीं सो सकते। ये दीनदारी की अहम पहचान। दूसरों का बुरा ना चाहो, सबका भला चाहो। वो दीनदार कैसे बनना, उलमा से पूछो, लेकिन इतना कहता हूँ, नंबर 1 दीनदार बनो। नंबर 2 मालदार बनो। मालदार बनना है, पहले दीनदार बनो फिर मालदार बनो। आप कुछ लोग आगे आपको सबक पढ़ा दिया, नहीं मौलाना हमारे नबी को बड़े गरीब थे, बड़े मुफलिस थे और वो पेट पे पत्थर बांधते थे। ये सब झूठ है। हमारे नबी कोई गरीब नहीं थे, कोई मुफलिस नहीं थे, बल्कि हमारा अकीदा ये है, हमारे नबी जितने मालदार थे उनसे पहले इतना बड़ा मालदार दुनिया में कभी नहीं आया, और ना क़यामत तक उनके बाद इतना बड़ा मालदार कोई आ सकता है। आप कहेंगे ये खाली अकीदतें अकीदतें नहीं, हकीकतें हैं। इसलिए कितने वो मालदार क्यों इतने थे पता है? कि कोई एक खेत का मालिक है, कोई एक मुल्क का, कोई एक रियासत का मालिक है, तन्हा मेरे नबी है। अल्लाह ने उनको जमीनों का भी मालिक बनाया, उनको आसमानों का भी मालिक बनाया, उनको जन्नत का भी मालिक बनाया, उनको हर चीज का मालिक बनाया। इसीलिए आपके कब्ज़ों में इख्तियार में। हमारे नबी सबसे ज्यादा मालदार थे। ये तो बात हो गई अकीदत की, लेकिन बात आपको बताऊं, हुजूर की ज़ाहिरी ज़मीनें भी मदीने शरीफ में बहुत ज़मीनें थी हुजूर की, और लाखों की मंथली आमदनी थी। मगर शान ये थी कि सुबह लाखों आते और शाम आने से पहले पहले तकसीम हो जाते। हमारे नबी गरीब नहीं थे, बहुत मालदार थे। आपको भी मालदार बताए, इमाम आज़म भी मालदार थे, सिद्दीक़ अकबर भी मालदार थे, फारूक आज़म भी मालदार थे, इमाम हसन इमाम हुसैन भी मालदार थे। ये इल्म वाले मौजूद हैं, इनकी मौजूदगी में कहूँ, बड़े से बड़ा आज फैक्ट्री का मालिक अगर किसी के पास कोई भिखारी आए तो कितना देता है? अगर 500 देगा ना, पीर को भी तो दिखा के देता है। भिखारी की बात जाने तो पीर को भी देता है, तो सोचता है कि 4 मुरीद दे दे कि मैंने पीर को 500 दिया। यही है ना, भिखारी को तो कोई जल्दी 500 देता भी नहीं। अब आपसे पूछता हूँ, इमाम हसन और इमाम हुसैन के पास भिखारी आते हैं तो एक एक वक्त में इमाम हसन और इमाम हुसैन 50-50 हज़ार दिरहम लोगों को अता कर देते हैं। तो जो गरीब लोग होंगे वो फकीरों को 50,000 देंगे, बल्कि अल्लाह की कसम 50,000 देकर साथ में चिट्ठी भी कर भी देते हैं, माफ करना अभी इतना ही है, अगर और होता तो और अता कर देते। गरीब कौन है? सब तो मालदार लोग, आप भी मालदार बनो, लेकिन जुए से मत बनना, शराब के धंधे से मत बनना, सूद के धंधे से मत बनना। मोबाइल का इस्तेमाल कम करो, फेसबुक का इस्तेमाल कम करो, यूट्यूब का इस्तेमाल कम करो। वक्त का सही इस्तेमाल करके 8 घंटे की बजाय 16 घंटे मेहनत करो और मालदार बनो। अल्लाह तुम्हें तरक्की देगा। इन बुजुर्गों से दुआ लो, जो अंदर है उनसे दुआ लो, जो ऊपर है उनसे दुआ लो। और दुआ लेने का तरीका आपको बताऊं, हमारे मखदूम सरकार मखदूम अशरफ जानी सुल्तानी फरमाते हैं, बुजुर्गों से कुछ लेने जाना है, तवज्जो करना, तवज्जो है, फरमाते हैं बुजुर्गों से कुछ लेने जाना है, तो जब भी बुजुर्गों से मिलने जाओ तो खाली हाथ न जाया करो। जो खाली हाथ नहीं जाता वो खाली हाथ वापस भी नहीं आता। इसलिए जमीन के ऊपर है बुजुर्ग तो भी खाली हाथ में जाओ, जमीन के अंदर है तो भी खाली हाथ करो, कुछ ना कुछ उनके लिए लेकर के जाओ। तो मालदार बनो। नंबर 1 दीनदार, नंबर 2 और नंबर 3 एजुकेशन पे मेहनत करो, अपनी कौम को एजुकेट करो, कोई जाहिल न रहे।
کوئی ان پڑھ نہ رہنے پائے. بڑی معذرت کے ساتھ اپنی مسجد کا مینار 2 کروڑ کا بنانے کی بجائے 1 لاکھ کا بناؤ اور باقی کی رقم اپنی قوم کی تعلیم پہ خرچ کرو. اللہ کے رسول علیہ السلام اچھی عمارتیں بنانے نہیں آئے تھے, حضور اچھے انسان بنانے آئے تھے. کتنی بھی اچھی عمارت بناؤ گے وہ کھنڈر میں تبدیل ہو جائے گی, لیکن اگر اچھے انسان بنا دو گے, اچھی عمارت دوسری اچھی عمارت تعمیر نہیں کر سکتی, لیکن ایک اچھا انسان ہزاروں کو اچھا بنا دیتا ہے. صفہ کے چبوترے پہ بیٹھ کر حضور نے صدیق کو ایسا ڈھالا تھا, فاروق اعظم کو ایسا ڈھالا تھا, عثمان غنی کو ایسا بنایا تھا, مولا علی کو, سعد کو, سعید کو, طلحہ کو, زبیر کو, ابو عبیدہ کو, خالد ابن ولید کو کیسا بنایا تھا کہ ان ایک ایک کو دیکھ کر کے ہزاروں کی زندگیاں بدل گئی. آپ نہیں دیکھتے یہاں حضرت علاؤلہ پنڈوی کی کون سی اچھی عمارت ہے؟ مجھے پورے پنڈوا میں بتا دو, ہے کوئی ایسی عمارت جس کو آپ تاج محل کے برابر قرار دیں, فتح پور سیکری کے برابر قرار دیں, لال قلعہ کے برابر قرار دیں؟ نہیں بتا سکتے آپ. کیوں؟ ان کا مقصد اچھی عمارت نہیں تھا, وہ اچھی عمارت بنانے نہیں آئے تھے, لیکن ایک اشرف کو اتنا اچھا بنا دیا. کیا بات ہے؟ ایک اشرف کو اتنا اچھا بنا دیا, اتنا اچھا بنا دیا کہ اس ایک کے دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کے نام ہی سے لوگ اچھے اچھے بنتے جا رہے ہیں. اس لیے اچھے انسان بنانے کی طرف توجہ کرو. دیکھو اچھے انسان اور اچھی عمارت میں فرق کیا ہے. تاج محل اچھی عمارت ہے, لیکن اس کا فائدہ قوم کو کیا ہے. شاہجہاں نے اچھی عمارت بنائی, اس کا فائدہ قوم کو کیا ہے. علاؤلہ پنڈوی نے اچھا انسان بنایا, اس کا فائدہ دیکھ لو. ایک چمکتے ہوئے چہرے, کیا اشرف کا فیضان نہیں؟ یہ محفل کی چمک کیا سرکار اشرف کا فیضان نہیں؟ کیا دنیا کے شرق و غرب میں اللہ اکبر جو سنیت کا اللہ اللہ سکہ چل رہا ہے, کیا اس میں مخدومی فیضان کی کرنیں نہیں؟ یاد رکھے اچھے انسان بنانے کی یہ اہمیت ہے. تو میری گزارش ہے, مسجدوں کے میناروں کو اونچا بنانے والوں, اپنی قوم کے علمی معیار کو اونچا کرنے کی کوشش کرو. شادی کی فضول خرچے کم کرو, جلسوں کی فضول خرچے کم کرو, اللہ اکبر, اور بھی رسومات کا خاتمہ کرو. آخری میں یہ بھی کہوں, اپنے پیر کے مزار پر 1 لاکھ کی چادر ڈالنے کی بجائے 1000 کی چادر ڈال کر 99,000 روپے بچا کر اپنے پیر کے اثار ثواب کے لیے تعلیم کے نام پہ خرچ کر دو. اس لیے کہ ہمارا پیر 1 لاکھ کی چادر سے اتنا خوش نہیں ہوگا جتنا 99,000 روپیہ تم تعلیم کے نام پہ ان کے نام سے خرچ کرو گے. اس لیے کہ میرے علاؤل حق کو, میرے مخدوم کو, میرے پیر کو میرے 1 لاکھ کی چادر کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کیونکہ وہ جنت کے نعمتوں سے محظوظ ہو رہے ہیں. انہیں میری چادر کی کیا حاجت ہے. عقیدت کے لیے تو 1000 کی چادر بھی کافی ہے. اور باقی جس قوم کو اٹھانے کے لیے انہوں نے سینا چھوڑا, لاہور چھوڑا, کسی نے ایران چھوڑا, کسی نے عراق چھوڑا, آئیے ہم بھی عہد کریں کہ ہم اپنی قوم کو اوپر اٹھانے کی کوشش کریں. دیندار بنو, مالدار بنو, ایجوکیشن پر محنت کرو. میں حضور قادری میاں کو اور مخدوم اشرف مشن پنڈوا والوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اس جنگل کے اندر اتنی خوبصورت عمارت انہوں نے بنائی, اور ماشاءاللہ درجنوں بچوں کی فراغت آج ہو رہی ہے. اسی طریقے سے میں سرکار آقی سراج آئینہ ہند کی بارگاہ میں, مخدوم صاحب کے مخدوم کے مرشد کی بارگاہ میں گیا تو میں نے وہاں بھی دیکھا انگلش اسکول کا قیام ہو رہا ہے, ادارے قائم ہو رہے ہیں. میری گزارش ہے, رسومات پر پیسہ خرچ کرنے کی بجائے تعلیمات پر پیسہ خرچ کرنے کی کوشش کرو, تاکہ ہم اپنی قوم کو منظم کر کے آگے بڑھا سکیں. کیونکہ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا, جس نے اس حالت میں صبح کی کہ میری امت کی بھلائی کا کوئی منصوبہ نہیں بنایا, فلیسا منا, وہ میری سوسائٹی کا ممبر نہیں ہے. کاش ایسا ہوتا کہ ہم جتنے پیروں کے ماننے والے ہیں, ہم اپنے پیروں کے نام سے کالجز بناتے, یونیورسٹیاں بناتے, بڑے بڑے ادارے بناتے. یاد رکھیے, گنبدوں کی تعمیر کے ساتھ ساتھ ہمیں چاہیے کہ ہم اداروں کی تعمیر کے لیے کمر کس لیں, تاکہ ہماری آنے والی نسلیں علم کے زیور سے ایسی آراستہ ہو جائے کہ جدھر رخ کریں ادھر انقلاب پیدا
پیدا ہو. لوگ کہتے ہیں ہم اس لیے نہیں پڑھاتے کہ نوکری نہیں ملتی. میرے بھائی ہم نوکری کے لیے نہیں پڑھاتے, ہم اپنے بچوں کو اچھا انسان بنانے کے لیے پڑھاتے ہیں. ان پڑھ کا بولنا اور پڑھے لکھے کے بولنے میں فرق ہے. ان پڑھ کے اٹھنے بیٹھنے میں, پڑھے لکھے کے اٹھنے بیٹھنے میں فرق ہے. ان پڑھ کی تجارت کرنے میں, پڑھے لکھے کے تجارت کرنے میں فرق ہے. اس لیے اپنے بچوں کو اس لیے پڑھاؤ کہ وہ لوگ جو ہیں وہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے اچھے انسان بنے. آدھی روٹی کھانا پڑے تو آدھی روٹی کھاؤ. ہمارے محریرہ کے مشائخ نے نعرہ دیا آدھی روٹی کھائیں گے, بچوں کو پڑھائیں گے. اگر آدھی روٹی کھانا پڑے تو آدھی روٹی کھاؤ, لیکن اپنے بچوں کو ضرور پڑھاؤ. یہ چند معروضات تھے جسے میں نے اپنے درد دل کو آپ کے دلوں کی چوکھٹ پہ پیش کیا, اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا کرے. گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقوں سے معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.